زکات والے خوش آمدید وایو اگر تا جل زکات تشریف نہ اڑے رے من تا جل شاد تا جتا جل زکات تشریف نہ اڑے باندے خوش آمدید وایو اسلامی پاکستان غواڑم خوشحال پاکستان غواڑم پانجمن کے ساتھوں میں او ساتھ کر لڑے امین آزادی پانجمن کے ساتھوں میں او ساتھ کر لڑے لکہ دربار کی دمو مچو ایار سر لڑے ہوگ اسفل لڑے دے سر لڑے سر لڑے بھئی چاہ زمانی تچور کرے ہو اعزاز سر لڑے زداوت اور گھوما اعزاز الملک افتاری سے نا سابقہ ان کی ہے مجھلہ امیدوار ٹھیک ہے سونا اور ٹھیک ہے سونا نا مصوبہ اکتوبر سکون خان کے امیر جماعت اسلامی پاکستان سینیٹر سراج الحق سے رحمت العالمین نظام دیگر قائدین متحدہ مجلس عمل مسئلہ دا روزگار مسئلہ دا میدان غیرو مسلمانانو مسجدینو مشرانو صاحب نظام دے علماء کرامو جندو بیدار زوانانو سلسل تاوا زہرا قوم تدا پیغام اور قوم چیز شرق وطنہ سکر وطنہ دستور سپورٹ شکار و منتشر ہوئی اور زد جندل پر نمائندگی نے کرا دے ہما جندل قومون پیسل کرے را متحدہ مجلس عمل پیسل کرے را زوانان و ظلموں پیسل کرے را علماء اکرام پیسل کرے را دور مذہبی تفقوں پیسل کرے را دنور سیاسی پارتو باہیا و باہمتا نوجوانان و مشران پیسل کرے را نظام چھے پر دو ہزار اتار اکلا زمین پر او دا محراب دشمنان دا اقتدار نورتو زمد رسی دشمنان دا اقتدار نورتو زمجان پر کی دشمنان دا اقتدار نورتو